خطاب کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں حضرت مولانا مناظر اسلام بشیر احمد خاکی صاحب جو کہ مرکزی مبلغ جماعت الدعویٰ پاکستان، ان سے گزارش ہے کہ آپ احباب سے ہم کلام ہوں اور آپ کے دلوں کی بنجر زمین کو قرآن و حدیث کے علم سے سیراب کرے حضرت مولانا بشیر احمد خاکی صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تو دریا تو سمندر تلاش کر، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر۔ سجدوں سے تیرے کیا ہوا، صدیاں گزر گئیں، دنیا تیری بدل دے وہ سجدے تلاش کر۔ تھوڑی جی آواز اونچی کریں جی، تھوڑی جی آواز اونچی کریں جی، زیادہ۔ منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تو دریا کو سمندر تلاش کر، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر۔ سجدوں سے تیرے کیا ہوا، صدیاں گزر گئیں، دنیا تیری بدل دے وہ سجدے تلاش کر۔ ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھ سے، ایمان تیرا بچا لے وہ رہبر تلاش کر۔ کرے سوال پر اپنے غلام کو، پیدل ہی خود چلے وہ آقا تلاش کر۔ مجھ سے پہلے آپ محترم قاری صاحب بڑے شاندار انداز سے قرآن مجید کی تلاوت فرما چکے ہیں، اور مجھ سے پہلے یہ نوجوان بڑے بہترین انداز سے آپ کو حمد باری تعالیٰ سنا چکا ہے، اور میرے بعد عبدالعظیم ربانی صاحب ماشاءاللہ یہ تشریف فرما ہے۔ اللہ اس نوجوان انشاءاللہ یہ آپ کے دلوں میں کو گرمائیں گے، ماشاءاللہ جیسے بڑھ چڑھ کے سٹیج پہ تشریف فرما ہے، اللہ اس کے علم و عمل میں برکت فرمائے، اور پھر انشاءاللہ ان کے بعد خطیب پاکستان فضیلت الشیخ بقیت السلف حضرت مولانا اکرم ربانی صاحب مرکزی رہنما جماعت الدعویٰ پاکستان مدین اللہ بطول حیات ہی دامت برکاتہ مالیہ، اللہ کی توفیق سے جاندار شاندار تاریخی خطاب فرمائیں گے۔ حضرات، آج کے پروگرام میں میں سید الکونین صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پہ آپ کی ختم نبوت پہ بات کرنا چاہتا ہوں۔ رب العالمین نے آپ کا انعامدار کو اتنا بلند مقام کائنات کے اندر عطا کیا، آپ سے پہلے نبی آئے، کوئی قوم عاد کا بڑا بن کے آیا، کوئی قوم سمود کا بڑا بن کے آیا، کوئی بستی کا بڑا بن کے آیا، کوئی علاقے کا بڑا بن کے آیا، کوئی قوم کا بڑا بن کے آیا۔ ارے آمنا کے لال، ماشاء اللہ، لال کرسی ادھر کر کے بیٹھو، اگے آ جا مندر، او بڑیا دی مندر دی ہے، ادھر آ، اے کرسی اوراں کر، تو ہی تے اس قوم دی قیادت کرنی ہے، تو ہی پیچھے بیٹھنا تے پھر قوم دا کی بننا ہے، ماشاءاللہ۔ حضرات، میں بات کر رہا تھا رب العالمین نے سید الکونین کو ساری کائنات کا سردار قائد بنا کے بھیجا۔ رب العالمین نے اس بات کا تذکرہ قرآن مجید کے اندر فرما دیا، فرمایا انی رسول اللہ الیکم جمیعا، معبود کہہ دے دنیا والوں کو بتا دے میں بستی علاقے قوم کا نہیں، میں کائنات کا رسول بن کے آیا ہوں۔ نبی آتے رہے لیکن آخر میں نبیوں کے امام آئے، وہ دنیا میں اللہ کا آخری لے کر پیغام آئے، جھکانے آئے بندوں کی جمعی ایک اللہ کے در پر، سکھانے آدمی کو آدمی کا احترام آئے، وہ ہیں بے شک بشر لے کر تشہد میں اذانوں میں اللہ کے بعد جہاں دیکھو رسول اللہ کا نام آئے۔ مالک کائنات نے فرما دیا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، ہم نے اپنے معبود کو کائنات کے لیے رحمت للعالمین بنا کے بھیجا ہے۔ مالک کائنات نے فرما دیا وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا، ہم نے اپنے معبود کو کائنات کے لیے بشیر و نذیر بنا کے بھیجا ہے۔ حضرات آدم علیہ السلام آئے، شان رسالت
رسالت لے کے آئے، نوح علیہ السلام آئے شاہ رسالت لے کے آئے، خلیل اللہ آئے شاہ رسالت لے کے آئے، ذبیح اللہ آئے شاہ رسالت لے کے آئے، روح اللہ آئے شاہ رسالت لے کے آئے۔ ارے آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے پیغمبر آئے وہ شاہ رسالت لے کے آئے، شاہ نبوت لے کے آئے، آمنہ کے لال آئے شاہ رسالت بھی لے کے آئے، شاہ نبوت بھی لے کے آئے، ختم نبوت کا تاج پہن کے آئے، مہمان محمد ابا عہد فرجال ولاد رسول اللہ وخاتم النبیین، اللہ کے پیغمبر خاتم النبیین بن کے آئے، حضرت یزدان کی شہید رحمت اللہ علیہ، اللہ پاک ان کی قبر کو نور سے منور فرمائے۔ ایک مثال دیا کرتے تھے لوگ، ٹرین جب راول پنڈی کے راستے میں لالا موسیٰ کارگل گجرات سرکل روڑی آخری بریب ٹرین کی کراچی ہے، کراچی سے آگے پانی اور سمندر ہے، اگر ڈرائیور ٹرین کو کراچی سے آگے چلائے گا وہ پانی میں گر جائے گی، اور نبوت والی گاڑی سے اللہ پاک نے آدم علیہ السلام کے زمانے سے چلایا، امام کائنات پہ بریک لگی، لوگوں جو ٹرین کراچی سے آگے جائے گی پانی میں گر جائے گی، جو آمنہ کے لال سے آگے نبوت چلائے گا وہ کافر اور مرتد ہو کے جہنم میں گر جائے گا۔ جس کو اللہ پاک نے خاتم النبیین بنایا کام کیا کیا، مالک کائنات نے قرآن مجید میں فرما دیا، سبحان الذی یسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی۔ آج کسی کے دروازے پہ ایم این اے کی گاڑی آ جائے، ایم این اے کی گاڑی آ جائے، ناظم کی گاڑی آ جائے، چودھری کی گاڑی آ جائے، بڈیرے کی گاڑی آ جائے، سردار کی گاڑی آ جائے، پیڑی زمین پہ نہیں لگتی، آپ کا تن شاہ کیا کہنے، تیرے قدم دس پہ جبرائیل امین براق لے کے آئے، محبوب کو براق پر سوار کیا گیا، مسجد اقصی میں پہنچا دیا گیا، انبیاء محبوب کے استقبال کے لیے کھڑے ہیں، آدم علیہ السلام، نوح علیہ السلام، خلیل اللہ، ذبیح اللہ، روح اللہ، کلیم اللہ۔ لے کر جب نماز پڑھانے کی باری آئی، سید الملائکہ جبرائیل امین نے محبوب کا بازو مبارک پکڑا، مصلی امامت میں کھڑا کر دیا، محبوب آپ امام ہوں گے، آدم علیہ السلام مقتدی ہوں گے، آپ امام ہوں گے، خلیل اللہ مقتدی ہوں گے، آپ امام ہوں گے، ذبیح اللہ مقتدی ہوں گے، آپ امام ہوں گے، روح اللہ مقتدی ہوں گے۔ کہنے والے نے کہا جتنے ہوئے محمد ایک ہوئے کی سکتا، وہ یہ کھلوے ہوئے کی سکتا، یہ مقام رب نے آپ کا کیا، آپ خاتم النبیین بھی ہیں، امام الانبیاء بھی ہیں، اور رب کائنات نے قرآن مجید میں فرما دیا رفعنا لک ذکرک، محبوب تیرے ذکر کو رب نے بلند کر دیا، قرآن میں میرا ذکر ہوگا، محبوب تیرا ذکر ہوگا، انجیل میں میرا ذکر ہوگا، محبوب تیرا ذکر ہوگا، خلیل اللہ کی دعاؤں میں میرا ذکر ہوگا، محبوب تیرا ذکر ہوگا، قرآن کے پاروں میں میرا ذکر ہوگا، محبوب تیرا ذکر ہوگا، رفعنا لک ذکرک، آسمان میں میرا ذکر ہوگا، محبوب تیرا ذکر ہوگا، تقدیر میں میرا ذکر ہوگا، محبوب تیرا ذکر ہوگا، تشہد میں میرا ذکر ہوگا، محبوب تیرا ذکر ہوگا، خطبہ جمعہ میں میرا ذکر ہوگا، محبوب تیرا ذکر ہوگا، قرآن کے پاروں میں میرا ذکر ہوگا، محبوب تیرا ذکر ہوگا، تشہد میں میرا ذکر ہوگا، محبوب تیرا ذکر ہوگا، بندہ مر کے قبر میں جائے گا پہلے میرا ذکر ہوگا پھر تیرا ذکر ہوگا۔ نبوت کی بات آئی محمد رسول اللہ کہہ کے تذکرہ قرآن بنا دیا، زمانے کی بات آئی بلکثر کہہ کے تذکرہ قرآن بنا دیا، یتیمی کی بات آئی علم یجد کا یتیم الفاوا کہہ کے تذکرہ قرآن بنا دیا، بدر میں گئے بدر کا تذکرہ قرآن بنا دیا، احد میں گئے احد کا تذکرہ قرآن بنا دیا، غار میں گئے غار کا تذکرہ قرآن بنا دیا۔ میرے پیغمبر کی عقیدے کی بات آئے قرآن بول لے، امانت کی بات آئے قرآن بول لے، دیانت کی بات آئے قرآن بول لے، بیوی کی بات آئے قرآن بول لے، سینے کی بات آئے قرآن بول لے، یتیمی کی بات آئے قرآن بول لے، صحابہ کی بات آئے قرآن بول لے، امت کی بات آئے قرآن بول لے، محبوب مکے کی گلیوں میں چلے عرش بعد کہہ دیا اللہ سے وہ بہاد البلد وان تہلم بہاد البلد۔ نعرہ تکبیر اللہ، نعرہ تکبیر اللہ، شکر یار سانکھ لائے ہن پھر تازہ دم انشاءاللہ۔ اللہ اکبر، رب العالمین نے یہ مقام
سید القرآن کو عطا کیا، کہیں فرما دیا وما ینتقن الہوا ان ہو الا وحی یوحا۔ اوے لوگو دنیا میں دنیا میں مولوی بولے اپنی مرضی سے، پیر بولے پیر بولے اپنی مرضی سے، فقیر بولے اپنی مرضی سے، اپنا کلام بولے رب العالمین کی مرضی سے، یہی اللہ کے معبود لبوں کو حرکت دیتے ہیں رب کی وحی سے۔ اس لیے ہم نے کائنات کے پاس کوفے کا راستہ نہیں دکھایا، ہم نے کائنات کے راستے پاس بغداد کا راستہ نہیں دکھایا، اجمیر کا راستہ نہیں دکھایا، ہم نے بلایا ہے کہ رب کے قرآن کی طرف جا، آمنا کے لال کے فرمان۔ حضرات مالک ارض و سما نے فرما دیا فلا ربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، معبود جو زندگی کے معاملات میں تیری ذات کو چیف جسٹس نہیں مانتا، میں عشقوں سے ایمان والا نہیں مانتا، مقام کیا لے کے آئے، مرتبہ کیا لے کے آئے، شان کیا لے کے آئے، بلندیاں کیا لے کے آئے، میں عقیدت کے پھول کیوں نہ بکھیر دوں، یہ تو رب کے رسول ہیں جس آقا نے اعلان کیا میں محمد پتھر کو بھی جانتا ہوں۔ ابھی نبی سمجھ آ رہی ہے میں محمد اس پتھر کو بھی جانتا ہوں، ابھی نبوت کا اعلان نہیں کیا تھا، پتھر رب کے حکم سے مجھے سلام کرتا تھا، جو پتھر کے پاس سے گزرے پتھر سلام کرے، جو تلخ کو اشارہ کرے اپنی جگہ سے اٹھ کیا جائے، جو پیادے پہ انگلیاں رکھ دے اوپر اوپر، اللہ اپنے معبود کی انگلیوں سے فانی جاری کر دے، جو ام ماوت کی بکری پہ ہاتھ کر دے، رنگ رنگ دو سے بھر دے، جو جاتے رضی اللہ تعالیٰ کی ہانڈی میں لعاب ڈال دے، اللہ کھانے میں برکت ڈال دے۔ ارے اس کے بارے میں کسی نے یوں کہا مائی جنتی ایسے بچے خال خال، کسی نے کہا ایک آدمی نے عرب کا بول پالا کر دیا، حالی رحمت اللہ بولے وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کی بر لانے والا، وہ اپنے پرائے ہم کھانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، اتر کر ہرا سے سوئے کو ہم آیا، ایک نسخے کیمیا ساتھ لایا، رہا کر نبیلے کو موچے کو لاتا، ادھر سے ادھر پھر گیا وہ سوا کا، میرے پیغمبر کی دعوت سے جو کافر تھے مسلم بنے، جو سال تھے رحم دل بنے، جو عزتوں کے لٹیرے تھے پولیس کے محافظ بنے، جو شراب پینے والے تھے وہ شرابیوں کو گولے مارنے والے بنے، وہ بجلی کا کڑکا تھا یا سب سے ہوتی، وہ بجلی کا کڑکا تھا یا سب سے ہوتی، عرب کی زمین اس نے ساری جلا دی، وہ بجلی کا کڑکا تھا یا سب سے ہوتی، عرب کی زمین جس نے ساری جلا دی، ہر ہر دل میں نائی لکڑ لگا دی، ایک آواز میں سوئی مستی جگا دی۔ یہ ہے رسول اللہ، کیا مقام لے کے آئے، کیا شان لے کے آئے، اور لوگوں میرے پیغمبر کی ذات بھی اعلیٰ، میرے نبی کی بات بھی اعلیٰ۔ ابو ذر غفاری نے پوچھا رضی اللہ تعالیٰ آقا اپنی نبوت کو کیسے پہچانا، ابو ذر نے مکے دکھا آسمان سے دو فرشتے آئے، ایک زمین پہ آ گیا دوسرا درمیان میں ٹھہر گیا، زمین والے نے پوچھا کیا یہی محمد پاک ہے صلی اللہ علیہ وسلم، درود چل پہ صلی اللہ ہو علیہ وسلم، کیا یہی محمد پاک ہے، بتایا گیا یہی محمد پاک ہے، تراغر لگ گیا، میرا وہ آدمی اساس بدل ہوا، میں بھاری نکلا دس اساس بدل ہوا، میں بھاری نکلا سو اساس بدل ہوا، میں بھاری نکلا ہزار اساس بدل ہوا، میں بھاری نکلا۔ ایک فرشتے نے بول کے دوسرے کو کہا اگر ایک پنے میں رب العالمین کی ساری مخلوق ہو، ارے مخلوق میں امیتیا بھی، مخلوق میں اولیاء بھی، مخلوق میں اتقیا بھی، مخلوق میں صلحا بھی، مخلوق میں شہدا بھی، ایک پلڑے میں انبیاء ہوں، ایک پلڑے میں اولیاء ہوں، ایک پلڑے میں اتقیا ہوں، ایک پلڑے میں صلحا ہوں، دوسرے پلڑے میں آمنا کا لال ہو، آمنا کے لال والا پلڑا جھک جائے گا۔ اس لیے کسی نے کہا مائیں جنتی ایسے بچے خال خال، اور کسی نے کہا ہندو بولا بچے
چشم سیاز جمال محمد بقلبن جناز خیال محمد مثال محمد جوئی جوئی نیابی نیابی مثال محمد لوگو کائنات ڈھونڈ لو تمہیں محمد پاک کیسا کائنات میں نظر نہیں آئے گا جبرائیل امین بولے میں مشرق بھی گیا مغرب بھی گیا شمال بھی گیا جنوب بھی گیا میں نے آمنا کلال جیسا نہیں دیکھا آسان بولے رسول اللہ کا نام وہ آسرم کلم ترکر تو ہی نہیں وہ اجمل من کلم طالب النساء خلقت مبرم من کل عیب کانا کر خلقت کما تشاء میرے آنکھ نے آمنا کلال جیسا دیکھا نہیں آسان تیری آنکھ کیسے دیکھے کسی ماں نے ایسا بچہ کائنات میں جنا کی خلقت مبرم من کل عیب اللہ نے اپنے محبوب کو عیبوں سے پاک پیدا کیا کانا کا قد خلقت کما تشاء آپ کو دیکھتے ہیں یوں لگتا ہے جیسے آپ کہتے چلے گئے عرش والا بناتا چلا گیا وہ عقیدت میں بات کر جاؤں لوگوں مشرق والے مغرب والے شمال شمال والے جنوب والے کائنات میں جتنی اللہ کے نبی کی امت کے افراد دنیا سے چلے گئے قیامت تک جتنے پیدا ہوں گے رب کعبہ کی قسم ہے روح زمین کے زندہ مردہ سارے مل کے سید القونین کے ایک سانس کا مقابلہ نہیں کر سکتے آج کوئی اللہ کا نبی کی عزت و ناموس پہ ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کرے گا اہل توحید زندہ ہیں اہل ایمان زندہ ہیں اہل صحابہ زندہ ہیں صحابہ کے قربانے محمد پاک کے دین زندہ ہیں اور سنو دنیا کے فرعونوں جو انگلی سید القونین کی طرف اٹھے گی اس کو کاٹ دیا جائے گا جو آنکھ اٹھے گی اسے پھوڑ دیا جائے گا جو قلم اٹھیں گے انہیں توڑ دیا جائے گا جو قدم اٹھیں گے انہیں روڑ دیا جائے گا جو سینے آگے بڑھیں گے انہیں گولیوں سے چھلنی کر دیا جائے گا جو ہاتھ اٹھیں گے انہیں کاٹ دیا جائے گا آج علامہ اقبال کی توہین ہو قانون ہر گھر میں آ جائے پر محمد علی جناح کی توہین ہو قانون ہر گھر میں آ جائے علامہ اقبال کی توہین ہو قانون ہر گھر میں آ جائے علامہ اقبال اور محمد علی جناح جیسے کروڑوں میرے آقا کی جوتی کی خاک کا مقابلہ نہیں کر سکتے مجھے بھارت اور تقدی سے رسالت کے لیے ہم نے وقت کی تیز پاؤں سے بغاوت کی ہے توڑ ڈالے ہیں فرنگی کی سیاست خصوص ہم نے فضل نام محمد سے محبت کی ہے ختم نبوت کے مسئلے پہ تخت و تاج اچھال کے چاہیں گے اللہ کی قسم ہے اللہ نے ہمیں ہاتھ دیے ہیں جو گرے پانوں سے نبی کے مصطفیٰ کو پکڑنا چاہتے ہیں رب کعبہ کی قسم ہے ہماری تاریخ قربانیوں کی تاریخ ہے ہماری تاریخ شہادتوں کی تاریخ ہے ہماری تاریخ اللہ کے نبی کی عظمت کے لیے کٹنے کی تاریخ ہے میرے پیغمبر کی عزت و ناموس کے لیے میرے نبی کے خطاب انگاروں پہ لٹکے تھے میرے نبی کے خبیب زندہ سولی پہ لٹکے تھے میرے پیغمبر کے آلے سر میں پتھر کھائے تھے سمیہ کے ٹکڑے کروائے تھے حبیب بن سعد نے جسم کا جوڑ جوڑ کٹوایا تھا پیغمبر کی رسالت کی گواہی تھی رب کعبہ کی قسم ہے اللہ کے نبی کے شان پہ بدر میں جوتا کٹے تھے احد میں سنسر کٹے تھے میدان سجائے تھے فرعونوں کے سینے جلدی کیے تھے ان کا خون بہایا تھا ان کی لاشوں کو ترپایا تھا دو بچوں نے ابو جہل کاٹ کے جہنم میں پہنچایا تھا رب کعبہ کی قسم ہے میرے زمین میں بھی جہاد ہے میرے خمیر میں بھی جہاد ہے اور پھر انگریز نے اپنا ایک جنگ کھڑا کیا کائنات کی بندی شکل والا ایک آنکھ سے کانا باپ کی پینشن لے کے گھر سے بھاگنے والا باپ کی پینشن لے کے گھر سے بھاگنے والا جس جیب میں پیشاب کے لیے بٹا رکھتا تھا اسی میں پڑ رکھتا تھا اور اس قدر کمینہ جس نے کشتی نو میں لکھا حضرات کیا لکھا کہ دو سال تک میں حالت مرزا غلام ظہیر نے کشتی نو میں لکھا کہ دو سال تک میں حالت مریم میں رہا اس بے غیرت نے کیا واپس کیا کہ میں دو سال تک حالت مریم میں رہا دو سال تک حالت مریم میں رہا میری جنس بندے کی نہیں تھی زنانی کی تھی دو سال تک حالت مریم میں رہا وہ جو کہے دو سال
سال تک حالت مریم میں رہا، جو باپ کی پینشن لے کے گھر سے بھاگا، جس کو حلال و حرام کی تمیز نہ تھی، کائنات میں سب سے بد شکل تھا، ایک آنکھ سے کانا تھا، پہل و فعل میں دنیا میں سب سے بڑا تضاد تھا، پہلے تبلیغ رسالت میں لکھا نہ ختم، جو نبوت کا دعویٰ کرے وہ لانتی ہے، ختم نبوت کا منکر کافر ہے، رسالہ احام میں لکھا قرآن اور خاتم نبیین کے بعد کسی رسول کا آنا جائز نہیں، پھر میں تو مناظرہ نہیں کراں گا انشاءاللہ، مرزا دیو منجی ٹھوکاں گا، نہیں مسئلہ تاج دار نبوت زندہ باد، تاج دار ختم نبوت زندہ باد، تاج دار ختم نبوت زندہ باد، مولانا بشیر احمد خاکی صاحب زندہ باد، ننکار ہے شیر کی ننکار ہے، ننکار ہے ننکار ہے شیر کی ننکار ہے، ننکار ہے شیر کی ننکار ہے، تاج دار ختم نبوت زندہ باد، نیٹ لوٹ تے چڑھا دیا جی، ہو سکتا اللہ کسی نو ہدایت دے دے، ہاں میں بات کر رہا تھا ختم نبوت کا منکر کافر ہے، تبلیغ رسالت میں لکھا مایا مدعی نبوت لانتی ہے، تبلیغ رسالت میں لکھا رسالہ محام میں لکھا قرآن اور خاتم النبیین کے بعد کسی رسول کا آنا جائز نہیں ہے، اور پھر اس سال میں کیا بکواس کیا، کافر بلاغ اٹھائیے سچا خدا تو ہے جس نے قادیان میں مجھے اپنا رسول بنا کے بھیجا، نبی بنا کے بھیجا، کسی پوچھ نواز نے پوچھا مرزا یہ تو بتا تیری طرف وہی لے کے کون آیا، اللہ نے آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے پیغمبر بھیجے ان کی طرف وہی لے کے جبرائیل امین آئے، یہ کہتا ہے میری طرف وہی لے کے جو فرشتہ آیا وہ ٹیچی ٹیچی تھا، مرزا تجھ پہ پہلی وہی کون سی آئی، کہتا ہے اللہ نے انگلش میں وہی نازل کی آئی لو یو، اس کے بعد آئی مس یو، بکواس کرنے والا، اور لوگوں دنیا میں سب سے بڑا جھوٹا، پیغمبروں نے جتنی پیشین گوئیاں دی کسی نبی کی ایک پیشین گوئی جھوٹی ثابت نہیں ہوئی، مجھے افسوس ہوتا ہے ایک دن ایک شخص خطاب کر رہا تھا کہتا ہے مرزا کا جھوٹا نبی تھا، مرزا کا جھوٹا نبی تھا، میں نے بعد میں خطاب کیا کہ ایک من علم ہو دو من عقل چاہیے، جو جھوٹا ہو وہ نبی نہیں ہو سکتا، جو نبی ہو وہ جھوٹا نہیں ہو سکتا، قرآن اعلان کر رہا ہے بس پر پھر کتاب ابراہیم انہو کان صدیق نبی، حضرات میں بات کر رہا ہوں، مرزا کی ساری پیشین گوئیاں جھوٹی، کہا محمدی بیگم سے میرا نکاح ہوگا، نکاح نہ ہوا، مولوی عبد الکریم کل مر جائے گا، مولوی عبد الکریم نہ مرا، سب سے جھوٹا انسان دنیا میں مرزا تھا، کبھی کہا میں محمد ہوں، کبھی کہا میں آمن ہوں، کبھی کہا میں نبی ہوں، کبھی کہا میں رسول ہوں، کبھی کہا میں سلی ہوں، کبھی کہا میں تشریح ہوں، کبھی کہا میں فیروزی ہوں، کبھی کہا میں عیسیٰ ہوں، کبھی کہا میں مادی ہوں، اور مرزا تیرے جھوٹ اتنے، تیری خباثت اتنی، حرام کھانے والا، شراب پینے والا، عیاش، لوگوں کی عزتوں کی طرف میلے آنکھ دیکھنے والا، جھوٹ بولنے والا، اگلی بات کرنے لگا ہوں، حضرات روئے آج میری ایک بات نوٹ کیجئے، آسمان کی چھت کے نیچے زمین کی پشت پر، اگر آسمان کی چھت کے نیچے زمین کی پشت پر روئے زمین پر سب سے بڑا بہتر پاس کوئی تھا وہ کاغذ کا کمیزہ تھا، آج میں دلیل پیش کرنے لگا ہوں، البریہ کتاب مرزا کی، قلم مرزے کا، چھاپنے والا پریس کاغذ کا، ابن تیمیہ رحمتہ اللہ علیہ کے بارے میں مرزا نے بکواس کیا کہ لوگوں ابن تیمیہ کا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں وہی عقیدہ تھا جو میرا ہے، کہ اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو فوت کر کے اٹھایا، میں قادیان سے لے کر ربرا تک، مشرق سے لے کر مغرب تک، شمال سے لے کر جنوب تک، امریکہ سے لے کر افریقہ تک، سب زمین کی قادیان کو جیل کرتا ہوں، رب کعبہ کی قسم ہے کائنات کی قادیانیت زہر پیالہ پی سکتی ہے، قیامت کی صبح تک میرے جیل کا جواب نہیں دے سکتی، میں کہتا ہوں قادیانیوں مرزا نے اپنے تیمیہ کے بارے میں لکھا کہ ان کا وفات ہے عیسیٰ کا عقیدہ تھا، جاؤ ابن تیمیہ
تیمیہ کی کتابیں زمین پہ موجود ہیں، ابن تیمیہ کی کسی کتاب سے وفات عیسیٰ کا عقیدہ ثابت کرو ورنہ تمہیں ماننا پڑے گا کائنات کا سب سے بڑا بہتان باز مرزا تھا، اور جو بہتان باز ہو نبی رسول عیسیٰ آدی طور کی بات ہے، اسے زمین پہ انسان کہنا بھی انسانیت کی توہین ہے۔ اللہ اکبر۔ اور اگلی بات کرنے لگا ہوں، حضرات پیغمبر کے لیے معیار اللہ نے مقرر کیا ہے، امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پانی پوری لان کی چھاڑی اپنی کرن دے، کوئی نہیں میدان کربلا جڑے پیاس تڑپے پئے نے۔ ہاں میں بات کر رہا تھا، اللہ اکبر، آخری باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ حضرات پیغمبر کے لیے معیار ہے، امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس معیار کو بیان کیا کہ جو بھی نبی دنیا میں وفات پاتا ہے جہاں پہ دفن ہونا پسند کرتا ہے وہاں پہ قبر بنتی ہے۔ آپ کا کہاں پہ وفات پائی؟ حجرے، بولو حجرے۔ او یار بولو حجرے، کہاں پہ وفات پائی؟ حجرے امی عائشہ میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ قبر کہاں بنی؟ حجرہ امی عائشہ میں۔ وہ مرزا جھوٹا تھا، لانتی تھا، حرام خور تھا، کذاب تھا، بے حیا تھا، بے غیرت تھا، کائنات کے رب سے کھینچ کے لے گیا گلی شو کی لیٹرین میں جہاں دعا پڑی جاتی ہے، اللہ انی اس پہ کا میں نے خود سے بد کمائے، مرزا تو نے میرے نبی کی نبوت پہ ٹاٹا ڈالا ہے، اب میں تجھے موت دوں گا لیٹرین میں گندگی کے ڈھیر پہ، تجھے پیشاب کر کے گندگی کے ڈھیر سے اٹھنے نہیں دوں گا، اور تیرا گندا پوتھا گندگی کے ڈھیر پہ ہوگا، تجھے قدم باہر نکالنے نہیں دوں گا، تجھے نالا باندھنے نہیں دوں گا، چار پائی پہ جانے نہیں دوں گا، اور مجھے بتاؤ جو گندگی کے ڈھیر پہ مرے وہ عیسیٰ مادی نبی رسول ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے؟ اور پھر رب کا بھی منکر، کائنات کے آقا کا بھی منکر، کہا کہ کیا بکواس کیا کہ محمد کے معجزے تو 3000 تھے، میرے معجزے 10 لاکھ ہیں، کسی نے کہا کوئی معجزہ تو بتا، کہتا ہے میں شادی کے قابل نہیں تھا، ماں باپ نے دھکے سے شادی کر دی، اور لوگوں کے بچے ماں کے پیٹ سے بچہ کتنے ماں باپ پیدا ہوتا؟ 9 ماہ بعد۔ کہتا ہے میں شادی کے قابل نہیں تھا، ماں باپ نے دھکے سے شادی کر دی، 6 ماہ بعد میری بیوی کے پیٹ سے بچہ پیدا ہوا۔ یہ پاگل احمق رب کعبہ کی قسم ہے، ہمارے بڑوں نے بھی قادیانیت کو ناکوں چن چپوائے ہیں، اور سنو روئے زمین پہ سب سے پہلے اگر کسی نے قادیانیت کے خلاف کفر کا خطبہ تیار کیا ہے تو اہل حدیث عالم محمد حسین پٹالوی رحمتہ اللہ علیہ نے تیار کیا تھا۔ سب سے پہلے کس نے سائن کیے تھے؟ وہ نذیر حسین محدث دہلوی نے سائن کیے تھے۔ اور سنو اگر قادیان میں جا کے کسی نے مرزا کو للکارا ہے، دیوبندی ہوں، بریلوی ہوں، اہل حدیث ہوں، ساری امت نے جس کو فاتح قادیان کا لقب دیا ہے وہ مولانا ثناء اللہ احمد تصری علیہ کی سال میں دین کو دیا۔ سنو آخری فیصلہ مسلم مرزا ہے، کیا کہتا ہے؟ کیا کہتا ہے؟ مولانا کو مبالغ کا چیلنج دیا، جو جھوٹا ہوگا سچے کی زندگی میں مر جائے گا۔ مرزا 1908 کو جہنم واسطہ ہوا، مولانا ثناء اللہ 1947 میں سرفودہ میں وفات پاتے ہیں، 40 سال زندہ رہے۔ اس بات کا تذکرہ عقیدہ ختم نبوت کتاب ڈاکٹر طاہر القادری کی، اور سنو کلام طاہر القادری کا، کتاب طاہر القادری کی تذکرہ اس عالم مولانا ثناء اللہ کا کہ مرزا کی جو موت واقع ہوئی مولانا ثناء اللہ سے متعلق نتیجے۔ اور سنو آؤ دیو
دیوبند کیوں کرے تو یوں اہل حدیثوں اللہ کے نبی کی ختم نبوت کے لیے ہم کل بھی ایک تھے آج بھی ایک ہیں ہمارے پڑھونے ختم نبوت کے لیے جیلیں کاٹی ہیں گردنوں کا لہو چاہے خون دیے ہیں بیٹے دیے ہیں کعبہ کے رب کی قسم ہے وہ قادیانی ہوں جب قادیانیوں کے بڑے ہوں جب تک ہم زندہ رہیں گے امریکہ ہو اسرائیل ہو انڈیا ہو ہم فاطر قوتوں سے لڑتے رہیں گے اور مرزا نے کیا کہا کیا بکواس کیا یہ انگریز کا مفتی تھا دریا القلوب میں لکھا 1857 میں میرے باپ نے انگریز کی سپورٹ کی تھی 50 نوجوانوں کو گھوڑے دے کے بھیجا انگریز کی حمایت میں لڑو اور جہاد کے خلاف یہ کافروں کا مفتی تھا چھوڑ دو دوستو جہاد کا خیال اسلام میں حرام ہے جب جو کتاب دشمن ہے خدا کا جو کرتا ہے جہاد منکر ہے نبی کا جو رکھتا ہے دکھا جہاد کو فضول کہا رب کعبہ کی قسم ہے آؤ آپ اسرائیل کے روحانی بیٹے کا اعلان و پیغام کیا ہے جب تک جسم میں جان منہ میں سوا خون کے قطرہ بھی ہوگا ہم ہندوستان سے لڑیں گے دہلی کو دلہن بنائیں گے ہندوستان کے ٹکڑے کریں گے اسرائیل کو صفحہ ہستی سے مٹائیں گے امریکہ کے وائٹ ہاؤس پہ مدینے والے کا جھنڈا لہرائیں گے جہاد کے ساتھ قربانیوں کے ساتھ شہادتوں کے ساتھ یہ شہیدوں کا قافلہ 8,500 حافظ سعید کے روحانی بیٹے کشمیر کی وادی میں کٹ گئے یہ شہیدوں کا قافلہ آگے بڑھے گا وہ وقت آئے گا قادیان میں ختم نبوت کانفرنس انشاءاللہ ہوگی کہو انشاءاللہ تو مجھے بتاؤ 100 گز سرے تے گنڈ امریکہ ہو اسرائیل ہو انڈیا ہو قادیانی ہو لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے حافظ محمد شہزاد یہ چہرہ دیکھ لو حافظ محمد شہزاد حافظ محمد سعید کا روحانی بیٹا یہ آپ کے علاقے کا ذمہ دار ہے مجھے بتاؤ کیا جہاد فی سبیل اللہ کے لیے غلبہ اسلام کے لیے حافظ محمد شہزاد کا ساتھ دو گے جان مال بیٹے دو گے حافظہ کو ٹائم دیو گے اچھی ہے انشاءاللہ زور دی انشاءاللہ سجاد اٹھا کے انشاءاللہ کو آؤ پھر دنیا کے فرعونوں کو بتا دیں زندہ ہے زمانے میں فدائیان محمد تابندہ رہے گئی ہوئی گلستان محمد ہو لاکھ خدا لالا دل کھلتا رہے گا اس پھول کو شہیدوں کا لہو ملتا رہے گا میں اپنی تقریر کو اسی انہی اشعار پہ ختم کرتا ہوں منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر مل جائے خود کو دریا سمندر تلاش کر ہر شیشہ شم جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے پتھر ہی ٹوٹ جاتے وہ شیشہ تلاش کر سنگوں سے تیرے کیا کیا سدیاں گزر گئی دنیا کریم بدل دے وہ سجدے تلاش کر ایمان تیرا کیا راہزن کے ہاتھ سے ایمان تیرا بچا لے وہ رہبر تلاش کر ہر شخص چل رہا ہے عدالت کی آگ میں اس آگ کو بجھا دے وہ پانی تلاش کر کرے سوار اونٹ پہ اپنے غلام کو پیدل ہی چلے وہ آقا تلاش کر وہ مرنا تو ہے شراب پی کے نشہ میں گولیاں کھا کے لوگ مرتے ہیں مجھے بتاؤ امریکہ اسرائیل انڈیا سے لڑنے کے لیے تیار ہو تیار ہو پھر میں نے نعرہ لگانا ہے آپ نے جواب دینا ہے سبھی بنا سبھی بنا آواز آئے گونج پڑ جائے سبھی بنا سبھی بنا مودی کا جو دار ہے گونج پہ جائے یار مودی کے خلاف نعرہ تے پیلا جا مودی کا جو یار ہے مودی کا جو یار ہے حافظ سعید سے رشتہ کیا علی نیلانی سے رشتہ کیا شبیر شاہ سے رشتہ کیا آسیہ اندرابی سے رشتہ کیا مولانا اکرم ربانی سے رشتہ کیا ان صاف علماء سے رشتہ کیا ان صاف علماء سے رشتہ کیا مجھے بتاؤ کیا جہاد کے لیے اپنی جان مال بیٹے گردنوں کا لہو دینے کے لیے تیار ہو تیار ہو سید القوانین کی ناموس کے لیے مرنے اور کٹنے کے لیے تیار ہو حرمت رسول پر
یار گونج پہ جائے حرمت رسول پر، حرمت رسول پر امریکہ کا جو یار ہے، امریکہ کا جو یار ہے، انڈیا کا جو یار ہے، اسرائیل کا جو یار ہے، جہاد کل بھی زندہ تھا، جہاد آج بھی زندہ ہے، مجاہد کل بھی زندہ تھا، مجاہد آج بھی زندہ ہے۔ سبحان رب کا رب العزت اما یصفون، والسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔